خیر جو تنقید کرتے ہیں مجھے ان تنقید کرنے والوں کا جواب دینا میں ضروری نہیں سمجھتا، اس واسطے کہ ان ساری تنقیدوں کا جواب یہ نظارہ ہے جو یہاں میری بہنیں بیٹیاں مائیں بیٹھی ہیں، یہی جواب ہے، اس سے بہتر جواب اور کون کیا دے سکتا ہے؟ تو ہمارے اسکولز میں پڑھنے والے 15,000 بچے جواب ہے ان احمقوں کو، آج ان 15,000 میں 500 یتیم بچے ہیں، وہی 500 یتیم بچے بھی ان نادانوں کے لیے جواب ہے جو کہتے ہیں کہ ہم نے کیا کہ آج یہ علاقہ چندرائے بٹے میں نہیں ہے، لیکن پھر بھی اکبر الدین اویسی نے کبھی بھی اس حلقے کی عوام کی محبت کو فراموش نہیں کیا اور بھلایا نہیں، آج بھی ہمارے مدرسے ان علاقوں میں چلتے ہیں اور لوگ سوال کرتے ہیں، بولتے ہیں کہ اکبر صاحب آپ کے اسکول صرف چندرائن بٹے میں ہیں، میں ان کو بتانا چاہتا ہوں کہ اکبر الدین اویسی کے اسکول یا خود پورے میں بھی ہے، چار مینار میں بھی ہے اور چندرائن بٹے میں بھی ہے، مغل پورے میں ہمارا ایک ادارہ اور پھر یہاں پر ایک ہے، اور یہاں سے آگے سالم چوک میں جہاں پہ آپ لوگوں کی ٹریننگ ہوئی وہ ہیلتھ سینٹر وہ بھی ہمارا ہے، اور آج اتنے لوگ آ کر اتنی مائیں پرنسپل سے ہمارے ٹیچر سے لڑتی ہیں، بحث کرتی ہیں کہ نہیں ہمارے بچے کو دو دو دو، تو ان کی بحث ان کی تڑپ ان کی محبت کو دیکھتے ہوئے الحمدللہ تالاب کا کہنے ایک اور اسکول آ رہا ہے سالار ملت ایجوکیشنل کیمپس کے نام سے جہاں پہ کے جی سے لے کے پی جی تک کی تعلیم، ہماری جماعت ہمارا اتحاد کوئی لائن کا گولا یا پانی کی لائن یا رول نہیں کہ آج خراب ہو گئی تو کل بن جائے گی، ارے یہ جماعت یہ اتحاد یہ طاقت پیدا کرنے کے لیے ہم نے 60 برس محنت کی، قربانیاں دی، مصیبت اٹھائے، جیل میں گئے، پولیس کی لاٹھیاں کھائی، اپنا خون بہایا، تب جا کے یہ دن آیا، سمجھو اس بات کو، کسی نے کیا خوب کہا ہے کہ لمحوں نے خطا کی تھی صدیوں نے سزا پائی، ہم کو وہ غلطی نہیں دہرانی ہے، بڑی محنت سے یہ اتحاد بنا ہے، پھر سے اس اتحاد کے شیرازے کو بکھیرے نہیں، اپنے ذات کی نہ سوچو ملت کے وسیع تر مفاد کی سوچو، انفرادیت کی نہ سوچو اجتماعیت کی سوچو، اور آج آپ کو کمپیوٹر کی اگر ہم نے ٹریننگ، آپ کو اگر ہم نے اسپوکن انگلش کی ٹریننگ، آپ کو اگر ہم نے مہندی ڈیزائن کی ٹریننگ دی، اگر آپ کو ہم نے ٹیلرنگ کی ٹریننگ دی، اگر ہم نے آپ کو بیوٹیشن کی دی یا فیشن ڈیزائننگ کی ٹریننگ دی، تو کیوں دی ہم نے؟ اس لیے دی ہے کہ خدا نہ خواستہ خدا نہ خواستہ 1,000 مرتبہ خدا نہ خواستہ اگر میری کوئی بیٹی یا اگر کوئی میری بہن اگر مصیبت کا شکار ہو جائے یا اس کا شوہر بھی اس کو چھوڑ دے، تو میں نہیں چاہتا کہ میری بہن میری ماں میری بیٹی پریشان ہو، یہ ہنر کے ذریعے وہ اپنی زندگی میں خوشحالی لانے، اپنے بچوں کی دیکھ بھال کر لے، اپنے بچوں کے مستقبل کو سنوار لے،